अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। रूही एजुकेशन में खुश आमदीद कहती हूँ। आज हम पढ़ेंगे आया नंबर 159 टू 162 सूरा अल आराफ। और आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि सब बहन भाई खुद भी सारी जो वीडियो है ध्यान से सुना करें, समझा करें और साथ साथ पढ़ने की भी कोशिश किया करें और फिर इसको दूसरों तक भी ज़रूर शेयर किया करें सदका जारिया समझकर। चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब किया कीजिए, मेंबरशिप लिया कीजिए और मेंबरशिप के लिए जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाएं या फिर इसका जो कमेंट में सबसे ऊपर कमेंट है उस पर जाएं, वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप मेंबरशिप ले सकते हैं। और अभी हम शुरू करेंगे अपना आज का लेसन। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमिन क़ौमि मूसा उम्मतुन यहदून बिल्हक़्क़ि व बिही यअदिलून। यहाँ हमने देखा सबसे पहले वा में नून साकिन है और उसके बाद क़ाफ़ है। यहाँ हम इख़फ़ा का कायदा लगाएंगे। यहाँ इख़फ़ा का कायदा है। इख़फ़ा क्या है? इख़फ़ा का मतलब है छुपाना। जब नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ़ इख़फ़ा में से कोई हरफ आ जाए तो इख़फ़ा किया जाता है। अब नून साकिन क्या है और तनवीन क्या है, सबसे पहले तो हमें इनका पता होना चाहिए और फिर इख़फ़ा वाले हरूफ का पता होना चाहिए। ये नून साकिन है जब नून के ऊपर जज़्म हो, और तनवीन क्या है? दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश। यहाँ नून साकिन आ गया, उसके बाद इन हरूफ में से कोई हरफ होना चाहिए। यहाँ है क़ाफ़, यहाँ पर इन हरूफ में भी है क़ाफ़, तो हम पढ़ेंगे व मिन क़ौमि मूसा, मिन नहीं किया, व मिन क़ौमि मूसा उम्मतुन यहदूना। मीम पर भी गुन्ना करेंगे क्योंकि मीम मुशद्दद है। मीम मुशद्दद और नून मुशद्दद के ऊपर गुन्ना असल होता है। गुन्ना क्या है? आवाज़ को नाक में पढ़ना गुन्ना कहलाता है और दो हरकत की मिकदार इस गुन्ना की मिकदार है। तो यहाँ हमने हमज़ा को मीम से मिलाते हुए दो हरकत की मिकदार लंबा भी करना है और नाक में भी पढ़ना है। उम्मतुन यहदूना बिल्हक़्क़ि व बिही यअदिलून। वक़त्तअनाहु मुस्नतै। यहाँ क़ाफ़ और ता दोनों को मोटा पढ़ेंगे। ये हरूफ मुस्तालिया में से हैं। जो मुस्तालिया हरूफ हैं वो 7 हैं। ये जो मैंने आपके सामने रखे ये हरूफ मुस्तालिया हैं। इनका मजमुआ बनता है ख़ुस्स ज़ाग़तिन किज़। इन 7 हरूफ को हमेशा मोटा पढ़ा जाता है। यहाँ देखें क़ाफ़ भी है और ता भी, तो दोनों को मोटा पढ़ना है, यानी भरे हुए मुंह से हैवी साउंड, भारी आवाज़ होगी। यहाँ हम पढ़ेंगे वक़त्तअनाहु मुस्नतै। ता के ऊपर ज़बर, साथ या साकिन, या लीन है। अब ता की आवाज़ या की तरफ टिल्ट करेगी, तई। अशरत, रा को मोटा पढ़ेंगे और रा हरूफ मुस्तालिया में नहीं है, लेकिन रा के ऊपर जब ज़बर हो या पेश हो तो रा को मोटा पढ़ते हैं और अगर रा के नीचे ज़ेर हो तो फिर बारीक पढ़ते हैं। अशरत अस्बातन उममा, अस्बातन। अब अस्बातन ऐसे नहीं करना, सीन को हिलाना नहीं है, बहुत स्मूथ साउंड रखें। अस्बातन उममा, दो ज़बर के ऊपर वक्फ आ रहा है, एक ज़बर पढ़ी जाएगी, एक ज़बर खामोश हो जाएगी। दो ज़बर को एक ज़बर में बदल कर पढ़ना वक्फ बिल अबदाल कहलाता है। व औहैना इला मूसा, औ है, ये वाव साकिन और ये या साकिन दोनों लीन हरूफ हैं। लीन हरूफ कौन से हैं और कितने हैं? यहाँ पर जो मैंने अभी आपके सामने रखे ये दोनों लीन हरूफ हैं, वाव साकिन और या साकिन। और इनकी पहचान क्या है कि इन दोनों से पहले वाले हरफ के ऊपर ज़बर होती है। यहाँ देखें हमज़ा के ऊपर ज़बर, साथ वाव साकिन, वाव लीन।
ہا کے اوپر بھی زبر، ساتھ یا ساکن، تو یہ یا لین. لین حروف کو نرمی سے پڑھتے ہیں. زبر زیر پیش کی طرح کی آواز نہیں ہوتی، درمیانی سی آواز ہے، مڑ جانے والی، ٹیڑھی ہو جانے والی آواز، جیسے آ سے او، ہا سے ہے. ان کو لمبا بھی نہیں کرنا، ان کو جھٹکا بھی نہیں دینا. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ إِذِ اسْتَسْقَاهُ قَوْمُهُ أَنِ اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ أَنِ اضْرِب بِّعَصَاكَ. یہ تو آپ کو سمجھ آ گئی. یہ جو ریڈ کلر میں ہیں ان کو تو ہم نے موٹا پڑھنا ہے. اب یہاں غور کیجئے، یہ با ساکن ہے اور یہ با مشدد ہے، تو یہاں ہم نے ادغام کرنا ہے. جب دو ایک جیسے حروف اکٹھے آ جائیں، پہلا ساکن ہو اور دوسرے کے اوپر ایسے تشدید ہو، تو وہاں ادغام مثلین ہوتا ہے. اب ساکن حرف نے مشدد کے اندر ہی مرج ہو جانا ہے، یا یوں سمجھ لیجئے کہ یہ با اب نہیں پڑھا جائے گا. را کو ہم نے اس مشدد با سے ملانا ہے، غنہ نہیں کرنا. ان اضرب بعصاک الحجر. جیم وقف جائز ہے، یہاں ہم وقف کریں گے، حجارہ نہیں کرنا، را کو ساکن کر دیں گے. حجر. فم بجست. فن بجست نہیں پڑھنا، یہاں اقلاب ہے. جب بھی نون ساکن یا تنوین کے بعد حرف با آ جائے تو نون کی آواز کو میم کی آواز میں بدل کر پڑھنے. اب یہاں پر نون نہیں پڑھا گیا، میم کی آواز، ساتھ ہم نے غنہ بھی کرنا ہے، یعنی 2 حرکات کی مقدار آواز کو ناک میں پڑھتے ہوئے لمبا بھی کھینچنا ہے. فَانبَجَسَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا. یہاں بھی یا لین ہے اور آئی آواز بنی، نون کے اوپر 2 زبر ہیں، ایک زبر پڑی جائے گی کیونکہ ہم وقف کر رہے ہیں. تو وقف مطلق کی علامت ہے، اس پر وقف کیا جائے گا. قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ. وَظَلَّلْنَا عَلَيْهِمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْهِمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ. موٹا بھی پڑھا جائے گا اور نرم بھی. اس کی ادائیگی کے وقت ہماری جو زبان ہے وہ دانتوں کے درمیان میں رہے گی. اوپر والے جو 2 بڑے دانت ہیں سامنے والے، وہاں زبان یوں نرمی سے ٹچ کرے گی، ہونٹوں کو یوں راؤنڈ شیپ میں کھولیں گے. وَظَلَّلْنَا. اس کو زا نہیں پڑھنا. وَظَلَّلْنَا عَلَيْهِمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا. نون کے اوپر اخفا کیا. وَأَنزَلْنَا عَلَيْهِمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ. كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ. قاف پر کلکلا کریں گے. آج میں کلکلا والے حروف نہیں دکھاؤں گی، آپ نے کومنٹس میں لکھنا ہے کہ کلکلا والے حروف کون سے ہیں، اور یہاں پر جو کلکلا ہوا رزقناکم، یہ کلکلا کون سا ہے، کلکلا صغریٰ ہے، کلکلا کبریٰ ہے یا کلکلا اکبر ہے. کومنٹس میں لکھ کر بتائیے گا. وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا. اب یہاں ذال ساکن ہے. قلقلہ والے جو حروف ہیں صرف قلقلہ انہی کے اوپر کیا جائے گا، باقی جب حروف ساکن پڑے جاتے ہیں تو ان کی آواز کو ہلانا نہیں ہوتا. از یہ نہیں کرنا. وَإِذْ بہت سموتھ ساؤنڈ رکھنی ہے. وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ. یہاں پر ذال، یہ ثا، اور ابھی میں نے ایک اور آپ کو بتایا تھا وا. ان تینوں حروف کی آواز نرم آواز ہے، سافٹ ساؤنڈ ہے. ذال اور ثا کو ادا کرتے ہوئے ہم نے یوں اسمائلی فیس کے ساتھ پڑھنا ہے، لیکن زبان دانتوں کے بیچ میں ہی آتی ہے، جبکہ وا کی آواز موٹی ہے، پھر ہم نے اپنے ہونٹوں کو یوں راؤنڈ شیپ میں کھولنا ہوتا ہے. تو یہاں ذال تو پڑھیں گے هَذِهِ الْقَرْيَةَ
وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ وَقُولُوا حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ. یہ طا موٹی آواز ہے، یہ تے باریک آواز ہے. حِطَّةٌ وَادْخُلُوا، واو کے اوپر ہم نے ادغام کرنا ہے. یہ کون سا ادغام ہے؟ یرملون کا. ادغام یرملون ان 6 حروف کے اوپر کیا جاتا ہے جب بھی نون ساکن یا تنوین کے بعد ان میں سے کوئی حرف آ جائے. ابھی دیکھیں تا کے اوپر 2 پیش ہیں، آگے واو مشدد ہے، ہم نے حِطَّةٌ نہیں پڑھنا، تا کو واو سے ملائیں گے اور ساتھ غنہ بھی کریں گے. را اور لام کے اوپر جب ادغام کرنا ہے تو غنہ نہیں کرنا. باقی جو حروف ہیں یا میم واو نون، ان کے اوپر ادغام اور غنہ دونوں ہوں گے. ابھی واو کے اوپر بھی ہم نے ادغام کے ساتھ غنہ کرنا ہے، یہاں بھی تنوین کے بعد نون ہے، نون بھی ان حروف میں شامل ہے تو یہاں بھی ادغام ہوگا غنہ کے ساتھ. حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا نَغْفِرْ لَكُمْ. خَطِيئَاتِكُمْ، خا اور طا دونوں کو موٹا پڑھیں گے. طا کے اوپر یہ جو مد ہے، مد متصل ہے، 5 حرکات کی مقدار لمبا کریں گے. خَطِيئَاتِكُمْ سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي، لام کے اوپر 2 زبر ہیں، آگے غین ہے، یہاں ہم نے اظہار کرنا ہے. اظہار کیوں کیا جاتا ہے؟ جب بھی نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو اظہار ہوگا. یہ جو میں نے آپ کے سامنے رکھے یہ حروف حلقی ہیں. یہاں لام کے اوپر 2 زبر ہیں، آگے غین، غین ان حروف میں شامل ہے تو پڑھیں گے قولاً. اظہار کرتے ہوئے نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھا جاتا ہے اور جلدی پڑھا جائے گا. قولاً کر کے غنہ نہیں کرنا. قولاً غیر الذی قیل لهم فأرسلنا علیہم رجزا من السماء بما كانوا یظلمون. تو یہاں ہم نے آیا نمبر 162 تک پڑھا ہے. اس کی پریکٹس کیجئے گا، اس کو ساتھ ساتھ پڑھیے گا اور قلقلہ کا آپ نے جواب ضرور دینا ہے. جیسے یہاں پر بھی ہے قلقلہ، تو یہ کون سا قلقلہ ہے اور قلقلہ والے حروف کتنے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.